अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अहमद आपसे मुखातिब है। ख़वातीन व हज़रात, हमारे यहाँ एक बड़ा कॉमन साइट है, बड़ा कॉमन साइट कि कोई अगर वीआईपी किसी सड़क से गुज़र रहा हो तो पुलिस उस सड़क को हर जानिब से घेर लेती है, अगरचे वो आवाम के लिए होती है ताकि लोग अपने दफ्तरों में पहुंच सकें, हस्पतालों में पहुंच सकें, बच्चे स्कूल जा सकें और दूसरे राहगीर अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो सकें। लेकिन अगर बदकिस्मती से किसी वीआईपी शख्सियत ने गुज़रना हो तो सड़क को ब्लॉक कर दिया जाता है। इवन साइड्स पर कारें भी खड़ी करने की इजाज़त नहीं दी जाती। दिस इज़ अ वेरी कॉमन साइट इन आवर कंट्री। लोग यकीन करें इतने तंग होते हैं, इतने परेशान होते हैं कि ना तो उनको गाड़ी खड़ी करने की इजाज़त दी जाती है, ना खुद खड़ा होने की इजाज़त होती है। गाड़ी के लिए जगह तलाश करना मुश्किल हो जाता है और ये बड़ी आम सी बात है। ये लोग गुज़रते हैं, पता लगता है जी सदर साहब गुज़र रहे हैं या हर दिल अजीज़ वज़ीर आज़म साहब जो कि इलेक्टेड होते हैं वो गुज़र रहे हैं, या कोई भी अफसर या कोई भी चीफ जस्टिस या कोई भी पुलिस का बड़ा अफसर जब भी गुज़रता है तो ऐसा ही होता है। इस अमल से कितनी परेशानी होती है इसका अंदाज़ा अवाम वही लगा सकते हैं जो बेचारे वहाँ खड़े होते हैं। अब यकीन करें कई मरतबा ऐसा हुआ कि मरीज़ बीमार है, हस्पताल जाना है, लेकिन सड़क वीआईपी के लिए ब्लॉक कर दी गई। बच्चों ने स्कूल जाना है, स्कूल से देर हो रही है, लेकिन उस वीआईपी को शर्म नहीं आती जो अंदर बैठा होता है और जिसकी वजह से पुलिस अपना इस अमल को किए होती है। किसी ने अपने दफ्तर पहुंचना होता है, किसी ने किसी और जगह जाना होता है, किसी को जल्दी होती है, तो ये ऐसा ही होता है और ये इंतहाई तकलीफ़ दे अमल होता है। कोई भी ऐसा नहीं जो इसके ख़िलाफ़ बात करे, कोई किसी की जुर्रत नहीं होती जो कहे खड़ा होकर कि ये क्या है। आप पुलिस को नहीं कह सकते, पुलिस वाले बेचारे अपनी जगह मजबूर होते हैं। वो कहते हैं जी हम क्या करें, हमें ऊपर से ऑर्डर है कि सदर ममलिकत ने गुज़रना है, वज़ीर आज़म ने गुज़रना है, या चीफ़ ऑफ द आर्मी स्टाफ ने गुज़रना है, या सुप्रीम कोर्ट के जजों ने गुज़रना है, हमारी मजबूरी है। यकीन करें इस कदर तकलीफ़ दे अमल होता है ये कि मैं लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकता। मैं हैरान होता हूँ कि ये लोग जो अपने आप को अवाम के हर दिल अजीज़ नुमाइंदे समझते हैं, प्राइम मिनिस्टर हो या प्रेसिडेंट, ये इलेक्टेड लोग होते हैं, अवाम के वोटों से मुंतखब होके आते हैं। अगर ये वाकई में हर दिल अजीज़ हैं और अवाम के वोटों से मुंतखब होके आते हैं, फिर उन्हें किस बात का ख़तरा है? ये क्यों इतनी ज़्यादा परेशानी पैदा करते हैं? क्या इनको ख्याल नहीं आता? चाहिए तो ये कि ये ख़ुद बाहर आएँ और आवाम को रास्ता दें, आवाम के लिए बाहर निकल के खड़े हो जाएं कि लोग गुज़रें फिर हम जाएंगे। लेकिन बदकिस्मती से ऐसा नहीं होता। हमारे यहाँ चलन ही अजीब व गरीब है। उन पुलिस वालों को हम क्या कहें या उन अमले के लोगों से हम क्या करें? बाज़-औक़ात झगड़े हो जाते हैं लोगों के, लोग लड़ पड़ते हैं कि ये क्या है, ऐसा क्यों हो रहा है। तो एक जगह मैं एक वाक़या पढ़ रहा था कि जापान के वज़ीर आज़म और दौरे पर आए हुए वज़ीर ख़ारजा जिनका ताल्लुक़ बरतानिया से था, और उन वज़ीर ख़ारजा का नाम था रिचर्ड ऑस्टन, और जो जापान के वज़ीर आज़म थे उनका नाम था हयाटो अकीदा। इन दोनों की मुलाकात मुकर्ररा वक्त पर टोक्यो में होना थी। इत्तेफाक की बात है कि वज़ीर ख़ारजा जो थे, बरतानवी वज़ीर ख़ारजा,
وہ اوساکا چلے گئے اپنے کسی کام کے سلسلے میں، یعنی حکومتی کام کے سلسلے میں اوساکا چلے گئے۔ جب ملاقات ایک دن چھوڑ کر ان کی ملاقات تھی، تو وہ جب وہاں سے واپسی پر چلے اوساکا سے ٹوکیو کی طرف، یاد رہے کہ یہ سفر تقریباً 400 کلومیٹر کا سفر ہے۔ اتفاق ایسا ہوا کہ راستے میں ٹریفک جیم ہو گیا، بہت زیادہ ٹریفک تھی، گزرنا محال تھا، لوگ جا رہے تھے، بڑی مشکل صورتحال تھی، کیونکہ ان کی ملاقات پرائم منسٹر کے ساتھ تھی اور پرائم منسٹر نے ملاقات کے 1 گھنٹے بعد چائنا کے دورے پر جانا تھا۔ بڑی مشکل ہو گئی، ٹریفک آہستہ آہستہ چل رہی تھی اور نہ کسی کو جلدی تھی، نہ کوئی غلط اوورٹیک کر رہا تھا، لوگ بڑے اطمینان کے ساتھ اس سڑک پر جا رہے تھے۔ جو پروٹوکول آفیسر تھا اس نے پولیس کے چیف کو درخواست کی کہ کسی طرح فارن منسٹر کو یہاں سے نکالا جائے تاکہ وقت مقررہ پر ملاقات ہو جائے، لیکن پولیس چیف نے انکار کیا۔ اس نے کہا ہم یہاں قانون کی بالادستی کے لیے ہیں، نہ کہ ہم قانون کو توڑنے والے ہیں، ایسا ممکن نہیں ہوگا۔ تو پولیس کے جو چیف تھے انہوں نے انکار کر دیا۔ پروٹوکول آفیسر نے پرائم منسٹر ہاؤس سے رابطہ کیا اور ان سے درخواست کی کہ کسی طرح پرائم منسٹر خود چیف سے درخواست کریں۔ پرائم منسٹر نے چیف سے درخواست کی، لیکن چیف آف دا پولیس جو تھا وہ کہنے لگا یہ ہمارے اختیار میں نہیں ہے، میرے پاس کوئی آلٹرنیٹو ذریعہ نہیں ہے کہ میں وزیر خارجہ کو کسی طرح ٹوکیو جلدی پہنچا سکوں، اس لیے یہ ممکن نہیں ہوگا۔ اور خواتین و حضرات، اس ساری صورتحال میں کسی کا کوئی دباؤ نہ چلا، نہ کسی نے کوئی غیر قانونی راستہ اختیار کیا کہ وزیر خارجہ کو پہنچایا جائے۔ بہت سال پرانا واقعہ ہے، لیکن کیا ہوا اس کے نتیجے میں؟ ملاقات منسوخ ہو گئی۔ چیف آف دا پولیس کا یہ کہنا تھا کہ ہم پر دباؤ نہیں چل سکتا، یہ قانون اور آئین کے خلاف ہے، ہم لوگ یہاں پر قانون کی بالادستی چاہتے ہیں، اگر ہم نے ہی قانون توڑ دیا تو پھر عوام کیا کریں گے؟ یہ بھی کہا انہوں نے کہ اگر میں نے ایسی کوئی حرکت کی تو مجھے عوام کے سامنے جواب دینا پڑے گا اور شاید مجھے اپنے جاب سے ہاتھ دھونا پڑے، یہ ممکن نہیں ہے، اور انہوں نے ایسا نہیں کیا۔ فرق یہی ہے ان معاشروں میں اور ہمارے معاشرے میں۔ ہمارے معاشرے میں قانون کا قطعاً کوئی صحیح استعمال نہیں ہوتا، بڑے سیاسی دباؤ ڈالتے ہیں اور اپنے کام نکال لیتے ہیں۔ ایلیٹ کلاس کے لوگ اپنے ذرائع استعمال کرتے ہیں اور قانون کو توڑ کر اپنے مفاد حاصل کر سکتے ہیں، اور دوسری طرف ان کو کوئی پوچھنے والا بھی نہیں، اس پر کسی قسم کی جواب دہی نہیں ہوتی، بلکہ معاملات میں اتنا ابہام پیدا کر دیا جاتا ہے کہ لوگ سمجھ نہیں پاتے کہ ہو کیا رہا ہے۔ دوسری طرف میں سمجھتا ہوں عوام کا بھی قصور ہے، عوام میں شاید وہ شعور اور وہ کرج نہیں ہے، ہمت نہیں ہے کہ وہ ناانصافی کے خلاف کھڑے ہو سکے۔ اگر کوئی چیف جسٹس جا رہا ہے تو یہ کیا ہے، کیوں سڑک بند کی جائے؟ وہ اس نے جانا ہی ہے، جائے، گزر جائے عوام سے۔ اگر پرائم منسٹر جا رہا ہے تو اس کے لیے سڑک کیوں بلاک کی جائے، کیوں لوگوں کو اذیت میں مبتلا کیا جائے، کیوں جو مریض ہوتے ہیں ان کو مزید تکلیف دی جائے، کیوں بچوں کو اسکول جانے سے روکا جائے اور ان کا ٹائم اور وقت برباد کیا جائے؟ اس لیے کہ معاشرے میں قانون نہیں ہے۔ اگر قانون ہے بھی تو میں معذرت کے ساتھ کہوں گا قانون پر عمل درآمد کرنے والے وہ انتہائی نااہل ہیں۔ نہ پولیس میں اتنی جرت ہے کہ وہ کہہ سکے، اور نہ ان بڑوں میں اتنا ہمت اور کرج اور شرم ہے کہ وہ کہہ سکیں کہ واقعی یہ غلط عمل ہے، ہمیں قانون کی عمل درآمد کرنا چاہیے۔
یاد رکھیے خواتین و حضرات، میں یہ بات بار بار کہتا رہا ہوں، پھر کہہ رہا ہوں کہ اگر قانون پر عمل نہیں ہوگا، صحیح معنوں میں اس کی امپلیمنٹیشن نہیں ہوگی، تو معاشرہ وہی ہوگا جو ہمارا معاشرہ ہے۔ شکریہ خواتین و حضرات، السلام علیکم۔